یہ دیکھیے رجسٹریشن کا پروسیس ہے، یہ ایک میسیج آتا ہے کہ آپ اہل ہیں. اب بہت سارے لوگوں کو یہ میسیج آیا ہے کہ آپ اہل ہیں، لیکن پیمنٹ کا میسیج اس کے بعد آتا ہے. اس کے بعد پیمنٹ کا میسیج آتا ہے کہ آپ کو 12,000 روپے مل گئے ہیں، برائے مہربانی. وہ لوگ آئے جن کو وہ فائنل میسیج آ چکا ہو. اب یہ ساتھی آئے ہیں چونکہ ان کا ٹرائی کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ دیکھیے گا کہ ایک ایسی حبیب بینک کی اے ٹی ایم مشین جس کے اندر یہ انگوٹھا رکھنے والی بایو میٹرک موجود ہو، یہ بعض اوقات یہاں پہ نیچے لگی ہوتی ہے. اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اسکرین پہ کلک کرنا ہے. اسکرین پہ کلک کرنے کے بعد یہ دروازہ بند کرنا، لائٹ آ رہی ہے. اسکرین پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ احساس کفالت پروگرام پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر دینا ہے، سمپل. آپ نے جو این آئی سی نمبر ہے وہ آپ اس کے اندر دے دیں. اس کے لیے کسی اے ٹی ایم کی ضرورت نہیں ہے. یہ دیکھیں، یہ جیسے ہی دیا انہوں نے کہا آپ اپنا انگوٹھا رکھیں. انگوٹھا رکھیں گے تو یہاں پر دیکھیں پلیز ویٹ کا آپشن آیا. اب دیکھیں چونکہ ان کا میسج، ان کی پیمنٹ نہیں آئی تھی، ان کو فائنل میسج نہیں آیا تھا، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم معذرت خواہ ہیں کہ آپ کی پیمنٹ یا آپ کی تصدیق نہیں ہو سکی، بہت شکریہ.